الرحمن الرحيم قال أبو عبد الله الحسين هل من ناصر ينصرنا وهل من مغيث يغيثنا أبو عبد الله الحسين عليه السلام کی آج تاسوعا کی مناسبت سے اور اس سال کی محرم کی مناسبت سے تمام بشریت اور مخصوصاً مسلمانان اور مستضعفین عالم کی خدمت میں تسلیت پیش کرتا ہوں. آج نواں محرم جو ہمارے ہندوستان میں اور ساری دنیا کی طرح کرگل میں بھی منایا جا رہا ہے, ہر گاؤں سے دستجات لائے جا رہے ہیں. اس سال کے محرم بہت ہی ڈفرینس اور ایک بہت ہی حائز اہمیت اور پیغام کے حامل ہے گزشتہ سال کے محرم اور پچھلے سالوں کے محرم سے. وہ اس لیے ہے کہ ایک طرف سے تو جہان اسلام میں 7 اکتوبر کو طوفان الاقصی ہمارے مجاہدین فلسطین اور غزہ میں جو مجاہدین ہیں انہوں نے یزیدیان کے زمان کے خلاف جو انہوں نے قدم اٹھائی اور بہت بڑا پیغام بھیج دیا کربلا سے درس اور سبق لیتے ہوئے کہ جس طرح سنہ 61 ہجری میں ابو عبداللہ الحسین نے خالی ہاتھوں اس وقت کے سپر پاور یزید اور یزیدیان کو شکست دیا تھا, اسی طرح یہ درس اور سبق ہے کہ آج کربلا جو ہے غزہ میں بھی مسلمانان نے خالی ہاتھ دنیا کے چوتھے نمبر پر جو سپر پاور ہے اپنے آپ کو فوجی لحاظ سے چوتھے نمبر پر سمجھتے ہیں اس کو شکست اور خوار اور ذلیل کیا ہے. آج 9 مہینے ہوا ہے اس جنگ کو چلتے ہوئے, تو آج کی عاشورہ اور اس سال کے محرم کا ایک یہ جھلک ہے جو
جس طرح کربلا میں جو ہے ظلم اور بربریت کی انتہا اور بالکل آخری حد مرحلے تک پہنچ چکا تھا، اسی طرح بھی آج بھی غزہ میں جو ہے سیہونیز اور آج کی شمر اور اسرائیل اپنے تمام تر ان حامیان کے ذریعے جو ہے غزہ میں 38,000 سے زائد مسلمانوں کو اور بے گناہوں کو قتل عام کیا ہے۔ لذا اس سال کے محرم میں ہمیں چاہیے، ہمارے لیے ضروری ہے، جس طرح ابو عبداللہ الحسین نے فرمایا تھا، حیحات من نزلہ، ظالمین سے ہم ہمیشہ دور اور ان سے دور ہیں اور ان کے خلاف ہم کھڑے اٹھے ہیں۔ تو اس محرم میں بھی الحمدللہ اس سال کرگل کے آج نہ ہوئے کہ محرم میں بہت ہی بڑے پیمانے پر غزے کی حمایت میں ہمارے نوجوان، بزرگان، علماء سب جو ہے غزہ کے پرچم لے ہوئے اور فی غزہ اور فلسطین کا پلے کارڈ لیے ہوئے، علم سجا ہوئے ہوئے تھے۔ تو ہاں، یہ ہمارا بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ انشاءاللہ کل بھی پوری عالم بشریت کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، مخصوصاً ابا عبداللہ الحسین کے پیروان کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس زمانے کے شمر اور یزید جو ہے آج نتنیاہو اور بائیڈن ہے، ان کے خلاف پوری طرح اس محرم میں، عاشورہ میں اپنے آواز اٹھائے اور ان کے خلاف بالکل اپنا پوری طاقت لگا کر یہ ساری دنیا کو بتا دے کہ آج فلسطین کے پیچھے ہم کھڑے ہیں اور مقام معظم رہبری کے پرچم تلے جب تک نہ فلسطین آزاد ہوگا اور اسرائیل یہ صفحہ ہستی سے نابود نہیں ہوں گے، ہم ہمیشہ میدان میں ہیں۔ خدا ہم سب کو ابو عبداللہ الحسین کے حقیقی پیغام اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یوسن یندان دی گمریا پیونس یندان، شکریہ مہربانی سبیل حسین، امام حسین شہادت نا، امام حسین رفقا کن، اصحاب کن شہید سوں، یا اردو نکلا امام حسین اصحاب اللہ چوچت کربلا، یا چوچت بند بس یزید نہ یزید اصحاب دے پھلاں اچھا، ان شاء اللہ ہر سال لکھا اچھا سبیل حسین فنگمت، ان شاء اللہ اچھی ٹیکسی یونینی ہر ڈیوری شکھان ان یا سن خان ان سیت نہ دوں گا، ان شاء اللہ روح کھلا یہ ٹھیک ہے نا سبیل چتھپ تک، ان شاء اللہ خبر جامع باقی اچھا جی سبیل پو ہر سال ٹھیک ہے تنگوا دیا ہے اس طرح باقی نا ان شاء اللہ یم اون اچھو ائی ایم ٹی ٹیکسی سپرن یونین داستان گا تو کھپ کھپ چلو اس طرح ان شاء اللہ اچھا ہر سال اچھا دے انو کسل احمد دستے انو ان شاء اللہ اس سال بھی ہم اس میں شرکت کریں گے۔ باقی نا یا اچھی ٹیکسی ڈرائیور سونا گاڑی تنگ مدیا یا نو سبھی لکھ گیا اشورا جا تم روئی جا اچھا گاڑی تنگ مت یا لکھے ہو سنا باقی خرچ نہ اور دیر یا گھر جاتے سو سن کے خاص لوس بابن ملوس پنا خرچ میں نہ اچھا دیکھنا دستیاں سچا مشات یا باقی کم سے کم 5% پہ اچھا گھر جاتے سبھی لکھیا اچھا یا دستیاں گاڑی جا پتنی Thank you.
مرگای زینب رشید اے لاش علمدار پیشنے کہا مرگای زینب رشید مجھ سے جدا ہو گیا بھائی میرا مرگای زینب رشید اے مجھ سے جدا ہو گیا بھائی میرا مرگای زینب رشید اے چھوڑ دو اکبر میرا بازو سرا کرنے تو ماتم ہمیں عباس کا کرنے تو ماتم ہمیں عباس کا اے چھوڑ دو اکبر میرا بازو سرا کرنے تو ماتم ہمیں عباس کا کرنے تو ماتم ہمیں عباس کا اے ہو گئے بازو قلم شیر جوان مر گیا Yeah.
گرینگ تاسوعای حسینی کی مشهور و معروف یاد منصوب به ابوالفضل العباس قمر بنی هاشم علیه الصلاه والسلام زسناری این نزا 61 هجری 905 پی دی قیام زسناری نتیجه پو دینی تون من باقی لوسی تا ان شاء الله قیام قیامت تون من یو باقی لوسی پن کی کربلا نوک ابوالفضل العباس درس وفاز زسناری کتن گاملا کربلا تنکنن بلکه حضرت ابوالفضل العباس علیه الصلاۃ والسلام پی اپو کری زندگی نو همیشه از نارق وفادار یت پن کری کاچو حسن کوئی کاچو امام حسین پی اپنا نسبل از نارق سلام سے احترام نا عزت جگت پا امام حسین پی اپ اور مستنگت پا حتا ابا عبد الله الحسین علیه الصلاۃ والسلام پی اپ محضر یت پی واخلا کبی ز نارق ابوالفضل العباس علیه الصلاۃ والسلام کبیز اس ناری کامر کیا صدق پر مت پر حسین ہمیشہ احترام مت پر دے وفا پر عبد الفضل العباس فی اپ اس گان نگانے والا تاریخ تو بت زربنا عبد الفضل العباس فی اپ وفا تاریخ پر اس ناری امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام فی اپ مسجد نو خطبت ان یت پر وقت نو امیر المؤمنین خدمت لا مولا ابا عبد الله الحسین فی اپ کسل نو لا با ان چس کو مس زربنا ابو الفضل العباس یق شخص حسین یق ولا چلو چکر اونگل نو دیو ان پا ابو الفضل العباس یق وقت امیر المؤمنین یق زسنار دستر بیمار کی پن اخری لحظات عمر نو امیر المؤمنین یق وس کسل من ول نے زہرا می گدن کی تنگی کنڈ رزسنار شوشگ مس کی تعال وصیت دی ایت پن زبنا ابو الفضل العباس یق اس گوی تر نہ اس گوی طرف نہ شخص نو دی وقت کہ امیر المؤمنین علیہ الصلات والسلام فی اپو کسل میگد میگد عباس یعنی شل شخص جو یعنی خصوصی وصیت چیز امام ابوالفضل العباس فی اپو امیر المؤمنین فی اپو کسل میگد تران فی اپو حسین فی اپو یونی فی اپو ابوالفضل العباس فی اپو جخصنا امام امیر المؤمنین فی اپو کسل میگد میگد عباس یری فی اغلاق پنی فی اغلاق پن جوغلی میگد دی وقت کہ ابو الفضل العباس بویز اسنار فیغلق پہ نو خری فیغلق پہ جق فل زلا امام حسین فیغلق خطاب بسن قسل می ول میگه حسین یری فیغلق پہ عباس فیغلق پہ جوغل میگه زر نہ امیر المؤمنین خشیت نو قسل می ول میگه عباس کربلا لنگی میگه حسین مسجد ہے نگی میگه حسین اسنار فراموش مریسے نزا عباس فیق بوس ہمیشہ اس نار کربلا اس نار دی واقعہ پجت مجت تا بلکہ امام حسین علیہ الصلات والسلام فیق بوس وقت اس نار تمام شہداء گس نس کی کا امام حسین فیق کو تھن لو اما حسین فیق بو ابو الفضل العباس گس نس کی کا تھن میت پہ وقت پہ نو یا زستا چی کا گت چی دا نار کسل میت الان انکسر زہری وقلد ہیلتی فون عباس درین نیس کت پچخ لے فونو ابو الفضل العباس جو ان پا امام حسین پی اپو اہل حرم لا عباس یوتی من پو قمر بنی حاشم یوتی من پو چینی کا زینب پی اپو نیت تحضرت ام کلسوم پی اپو نیت تحضرت نزا نتیز اسناری تمام جوانان گل لکربلائی دی مکتب پیشی دینک نسبق لن میت پی ضرورت جد عباس وفائی شی دینک ندرس وفا لن میت پی ضرورت جد عباس شجاعت شی دینک ندرس شجاعت لن میت پی نن ینگ لزسنن غنی جوانان گل لہ ضرورت جد لسا کربلائی پیغام گنی شی دینک نا کہ ابو الفضل العباس استنگ تنگ دے پیغام پو وفائی پیغامین فداکاریز اسناری پیغام تنگ دے ابو الفضل العباس بیا پوس دے فرز دنے جاک پس اسنار ہمیشہ من یری اسنار ڈسٹرکٹ کر دنے ان عالم ان ابو الفضل العباس علیہ الصلاۃ والسلام فی حق نی تخص کتا سعای حسینی زستار ہمیشہ برپا گن یتن ودیو نا کون سل حسین انشاء اللہ دز اسنار قیام نتیجہ پون اتنگ لز اسنار دوسے تھونن یت ابو الفضل العباس فی حق وفا پس اسنار اتنگ عملہ تھونن خدا وند متعال انشاء اللہ متنگ عملہ دی ازاداری شرکت دسے دنیا جاغیز اسنارک منصوب یود ابو الفضل العباس فی اقبان باب الحوائج کری فی اقبان نزگخ سز اسنارک چلت خدای باری الہ باب الحوائج حق نزگن مطن گنگ نز اسنارک حاجات گن رواس موشی یا اللہ